برحق ضرور آئے گا، ظلم کے ایوانوں کو گرانے آئے گا، فساد مٹانے آئے گا۔ مہدی برحق کی یاد، ان کا انتظار، یعنی ظلم کے مٹنے کا انتظار، عدل الہی کے نفاذ کا انتظار، اللہ کی زمین پر اللہ کی حکومت کا انتظار، یہ ہر مسلمان کا عقیدہ ہے۔ شہید قائد انہی لوگوں میں سے تھے جو اس بات پر یقین رکھتے تھے، ایمان رکھتے تھے کہ اللہ کی زمین پر اللہ کا حکم چلنا چاہیے، نہ کسی نمرود و فرعون و شداد و طاغوت اور یزید کا۔ رسول الکریم الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، صدق اللہ العظیم۔ میرے ذی وقار مشائخ عظام، علماء کرام، میرے دوستوں اور ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج جب علامہ عارف حسینی صاحب کی شہادت ہوئی تو کوئی ایسی آنکھ نہیں تھی جو چاہے اہل سنت ہو یا اہل تشیع ہو، جو رو نہ رہی ہو۔ ان کی شہادت اہل سنت کے لیے اور اہل تشیع کے لیے ایک ہی طرح کا نقصان تھا، کیونکہ وہ اتحاد امت کے داعی تھے، اور اس کے بعد اس خلا کو پر نہ کیا جا سکا جب تک حضرت علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے قیادت سنبھالی اور اہل سنت کے لوگوں کو، اور خاص طور پہ جو حقیقی اہل سنت ہیں، جو اولیاء اکرام کو ماننے والے ہیں، ان کے قریب نہیں گئے۔ راجہ صاحب کی یہ محبت تھی کہ انہوں نے جس طرح ہمیں اپنے قریب کیا، اور اسی محبت میں جو انہوں نے ہم سے الائنس کیا، اس کی مثال نہیں ملتی، چونکہ وہ غیر مشروط الائنس تھا۔ سیاست میں گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے، کچھ لینا دینا ہوتا ہے، لیکن ہم نے بھی اور راجہ صاحب نے بھی اس پہ کوئی ایسی بات نہیں کی۔ صرف اتحاد امت کے لیے ہم ان کے ساتھ ہوئے اور وہ ہمارے ساتھ ہوئے، اور یہ بھی کہا کہ ہم سادات کے غلام ہیں۔ ایسے لوگ صدیوں بعد پیدا ہوتے ہیں جو سادات کے غلام ہوں اور اسے اپنی غلامی سمجھتے ہوئے اپنا تن من دھن اہل بیت کی محبت میں نچھاور کریں۔ اہل بیت کی محبت ہی ہماری کامیابی کی دلیل ہے اور ہمارا سرمایہ حیات ہے، اور اس سے بڑھ کر دنیا کی کوئی دولت ایسی نہیں ہے، کیونکہ جب عہد موالیٰ نازل ہوئی تو اس میں کون تھے؟ آپ لوگ بہتر جانتے ہیں، وہ اہل بیت ہی تھے، اور انہی کے دم قدم سے یہ کائنات آج بھی
सुरखरू है, आज भी उस पे लोग अपनी करोड़ों अरबों दरूद भेजते हैं और अपनी जानें निछावर करते हैं। चूँकि टाइम की कमी है इसलिए ज़्यादा बात हो नहीं सकती, इसलिए मैं आप तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ और अपने गैर मशरूत मोहब्बत का आप लोगों के साथ उसका मैं ऐलान भी करता हूँ। खुद ही शहादत हमको दी जिंदगी।